अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिजवान अशरफ। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के खिताब के बाद इंतहाई अहम तरीन इस्तीफ़ा इस्लामाबाद से सामने आया और उसकी वजह से पूरे पाकिस्तान के अंदर हलचल पैदा हो गई, क्योंकि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जो पासिंग आउट परेड है एयर फोर्स की, उससे जब खिताब किया, उस खिताब को बाकायदा तौर पर पब्लिक कर दिया गया, उस खिताब को बाकायदा तौर पर ISPR की जानिब से रिलीज़ कर दिया गया और उसके अंदर बड़ा अहम तरीन पैगाम तमाम सियासी जमातों के लिए और सबसे बढ़कर अहम तरीन इदारे या पिलर, रियासत के अहम तरीन पिलर मीडिया के लिए वो पैगाम जो है वो जारी किया गया है। अब ये पैगाम आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जानिब से जो खिताब के अंदर बयान किया गया, उस खिताब को बाद में पब्लिक कर दिया गया। उसके अंदर कौन सा पैगाम है, कौन सा पैगाम दिया गया है, किसको दिया गया है, मकसद क्या है उसके पीछे, इसके ऊपर कल से बड़ी बहस हो रही है। कुछ इस बारे में मैंने भी इंफॉर्मेशन हासिल की है और इस्टेब्लिशमेंट के कुछ सोर्सेस के साथ या कुछ सोर्सेस से मैंने अपनी ये इंफॉर्मेशन गैदर की है, वो आपके साथ में शेयर करूंगा कि आखिरकार इस बयान का मकसद क्या था, इसको जारी करने का मकसद क्या था और ये पैगाम किसको दिया गया है, इस बारे में इंफॉर्मेशन। और साथ ही जैसे ये खिताब होता है तो शाम में सुप्रीम कमांडर यानी कि सदर आसिफ जरदारी की जानिब से एक इंतहाई अहम तरीन इस्तीफ़ा दिया जाता है। वो क्या कहानी है, क्या मामला है, इस बारे में इंफॉर्मेशन भी आपके साथ में शेयर करता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जानिब से खिताब किया गया, आर्मी चीफ की जानिब से जो खिताब एयरफोर्स की पासिंग आउट परेड से किया गया, उसको बाकायदा तौर पर जारी कर दिया गया। ये बड़ा कम होता है, बहुत ही कम होता है कि, और आपने देखा भी है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जब से ओहदा संभाला है, उन्होंने मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर खिताब किया, स्टूडेंट्स के साथ कभी खिताब किया है, कभी उन्होंने बिजनेसमैन कम्युनिटी के साथ खिताब किया है, कभी उन्होंने आलमी सतह के ऊपर जाकर मुख्तलिफ ममालिक के साथ इंटरेक्शन किया है, लेकिन बहुत कम होता है। बल्कि पिछले 1.5 साल के अरसे में जब से आर्मी चीफ ने ओहदा संभाला है, ये पहली मरतबा शायद हुआ है, पहली मरतबा इस तरह से ये इनका जो खिताब है उसको रिलीज़ किया गया है। अदरवाइज़ क्या होता है कि उसकी एक वीडियो बग़ैर ऑडियो के वो जारी कर दी जाती है, एक मोन्टाज होता है वो जारी कर दिया जाता है, उसके अंदर वो क्लिप्स वगैरह होते हैं जोड़ के तो उनको रिलीज़ कर दिया जाता है। और अगर कोई इवेंट के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन देनी होती है तो ISPR की जानिब से एक बड़ा वेल रिटन या वेल डॉक्यूमेंटेड या वेल क्राफ्टेड जो है वो प्रेस रिलीज़ जारी करके तो उस इवेंट से मुतालिक और आर्मी चीफ के खिताब से मुतालिक या मैसेज से मुतालिक जो है वो आगाह कर दिया जाता है। लेकिन ये पहली मरतबा हुआ है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के ये ओहदे के दौरान या अपनी ये जो इस वक्त चार्ज उन्होंने संभाला हुआ है, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने जब से आज तक ये चार्ज संभाला है, तकरीबन कोई 1.5 साल हो चुका है, ये पहली मरतबा हुआ है कि आर्मी चीफ का जो खिताब है बाकायदा तौर पर उसको ऑडियो के साथ वो मिनवन खिताब वो रिलीज़ कर दिया गया। अब उसके अंदर जो अहम तरीन बात बयान की गई है आर्मी चीफ की जानिब से, अब उसको पूरे पाकिस्तान के अंदर डिस्कस किया जा रहा है, क्योंकि वो खबर बन जाता है। ये पाकिस्तान के अंदर पोजीशन ऐसी है, पाकिस्तान के अंदर बड़ी टॉप की पोजीशन है, इस वजह से उनकी जानिब से जब भी कोई बात की जाती है, उनकी जानिब से कुछ भी कोई कहा जाता है, यहाँ तो जो फॉर्मर आर्मी चीफ होते हैं वो जब बात करते हैं तो पूरे पाकिस्तान में हलचल पैदा हो जाती है। ये तो फिर सेटिंग आर्मी चीफ है, तो जब उनकी जानिब से बात की जाएगी, उनकी जानिब से मैसेज कोई कन्वे किया जाएगा तो आखिरकार उसके ऊपर बहस होगी। तो कल से इसके ऊपर बहस हो रही है, बात हो रही है। अभी ये जो बात की गई है, उन्होंने ख़ास तौर पर 3-4 अहम तरीन पॉइंट्स के ऊपर जिक्र किया। एक तो उन्होंने पाकिस्तान के मौजूदा चैलेंजेस, आलमी सतह के ऊपर चैलेंजेस, पाकिस्तान के सियासी मुआशी चैलेंजेस के ऊपर बात की। फिर उन्होंने कहा 2 जो अहम तरीन बातें हैं, एक तो उन्होंने कहा कि हमें कोई ना समझाए कि हमारी आइनी हदूद क्या है, हमें अपनी आइनी हदूद का बड़ा अंदाज़ा है, पता है, और हम अपनी आइनी हदूद में रहकर काम करते हैं, तो हमें कोई ना बताए कि हमें क्या करना है, हमारी आइनी हदूद क्या है, और हम अपनी आइनी हदूद को बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं। और उन्होंने कहा कि जो दूसरे हमारे मतलब ये बात करते हैं, हमें ये पैगाम देते हैं कि हम अपनी आइनी हदूद में रहें, हम उनको ये कहते हैं कि आप ये जो आवाज़ वगैरह करते हैं, आपकी जानिब से ये जो इसके ऊपर किया जाता है कि आपने ये करना है, आपने ये करना है, और हमें जो इस बारे में बात की जाती है या हमें ये सबक दिया जाता है या हमें ये दरस दिया जाता है, तो ये दरस देना, सबक देना
ہمیں بند کریں. ہم جانتے ہیں آپ اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کریں اور ہم بھی جانتے ہیں کہ ہم نے اپنی آئینی حدود میں کیسے رہنا ہے اور ہم اپنی آئینی حدود کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں. اب یہ جو نقطہ ہے اس کے اوپر بڑی بحث ہو رہی ہے, اس کے اوپر بڑی بات ہو رہی ہے, اور پاکستان میں ہمیشہ پچھلے 75 سالوں میں اس کے اوپر بڑی بات ہوتی ہے کہ تمام اداروں کو اپنی اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کرنے کی ضرورت ہے. وہ چاہے عدلیہ ہو, وہ چاہے میڈیا ہو, وہ چاہے ایگزیکٹو ہو یعنی کہ حکومت وقت ہو, وہ چاہے پارلیمنٹ ہو, وہ چاہے کوئی بھی ادارہ ہو, بیوروکریسی ہو, وہ چاہے اور ادارہ جو پاکستان کے اندر ایون ایک اسٹیبلشمنٹ ہو. یہ تمام اداروں کے متعلق کہا جاتا ہے کہ تمام ادارے اپنی اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کریں, اپنی اپنی آئینی حدود میں رہیں, تو اس سے ملک ہی آگے بڑھ سکتا ہے, اس سے ملک آگے جا سکتا ہے. لیکن جیسے ہی اپنی آئینی حدود سے آپ باہر نکلتے ہیں, اپنی آئینی حدود آپ کراس کرتے ہیں, تو اس کی وجہ سے جو سسٹم ہے وہ بیٹھ جاتا ہے, سسٹم جو ہے وہ کلیپس کر جاتا ہے, پھر اس کے بعد اوور لیپ ہوتا ہے. ابھی اس کی اگزامپل آپ کے سامنے ہے, یہ 6 ججز کے خط والی جو مثال ہے, اور اس کے بعد تمام پاکستان کی جتنی ہائی کورٹس ہیں انہوں نے جو خطوط لکھے ہیں یا ان کی جانب سے جو تجاویز یا ان کی جانب سے جو شکوہ شکایت سامنے آیا ہے, اس کے اندر جو انہوں نے ان کی حدود کے اندر یا ان کے معاملات کے اندر انٹرفیرنس کی جو مثالیں بیان کی ہیں, وہ پہلے اس سے کبھی پہلے نہیں اس طرح کی مثالیں سامنے آئیں. تو یہ جو آئینی حدود ہے اس کے اندر جو مداخلت کی جاتی ہے, اس کے اوپر جو شور مچا ہے, شاید اس طرف ان کا اشارہ ہے یا شاید میڈیا کی طرف ان کا اشارہ ہے, کسی طرف تو ان کا اشارہ ہے, لیکن زیادہ چانسز یہ ہیں کہ میڈیا کی طرف ان کا اشارہ ہے, کیونکہ وہ اکثر آرمی چیف جو ہے وہ اکثر یہ جو پاکستان کا میڈیا ہے یا یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کو شیطانی میڈیا کہتے ہیں, اور اس کے بارے میں یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ شیطانی میڈیا, اور شیطانی میڈیا کی وجہ سے اس کے اوپر یہ ریگولیٹ کرنے کے حوالے سے, ایک قانون سازی کے حوالے سے بات ضرور ہو رہی ہے کہ اس کو کسی طرح سے ریگولیٹ کیا جائے, کیونکہ جیسے ہی ان کی جانب سے خطاب ہوا اس کے فوراً بعد حکومت کی جانب سے, حکومت کے منسٹر کی جانب سے, جو انفارمیشن منسٹر ہیں نذیر عطا اللہ تارڑ, اور جو دوسرے وزیر قانون ہیں اعظم نذیر تارڑ, ان کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی جاتی ہے. وہ جو پریس کانفرنس ہے وہ اس بات کا پیغام ہے کہ جو آرمی چیف نے باتیں کی ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے قانون کے اندر ترمیم کرنی ہے یا ایک نیا قانون لے کر آنا ہے تاکہ میڈیا کو ریگولیٹ کیا جائے, میڈیا کو کنٹرول کیا جا سکے, اور اس کو جو آرمی چیف کی جانب سے شیطانی میڈیا کہا جاتا ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکے. کیونکہ جو آرمی چیف نے خطاب کیا اس کے اندر انہوں نے آرٹیکل 19 کا حوالہ دیا. اب آرٹیکل 19 جو ہے وہ براہ راست ڈیل کرتا ہے پاکستان کے اندر میڈیا کی آزادی یا فریڈم آف اسپیچ اینڈ ایکسپریشن, یعنی کہ آپ کو اظہار رائے اور اظہار خیال کی جو آزادی ہے یہ اس سے ڈیل کرتا ہے آرٹیکل 19. اس کا انہوں نے ذکر کیا, اس کا انہوں نے حوالہ دیا. حوالہ دینے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو یہ پیغام دیا جائے جو آرٹیکل 19 کی اس میں ڈومین میں آتے ہیں, اور آرٹیکل 19 کی ڈومین میں کون آتا ہے؟ صرف ایک ہی ادارہ آتا ہے, وہ ہے میڈیا, یا سول سوسائٹی یا میڈیا, یہ دونوں آتے ہیں. تو ان کو یہ پیغام دو ٹوک انداز میں کیٹیگوریکلی دیا گیا ہے کہ آپ اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کریں, ہمیں واضح و نصیحت مت کریں, ہمیں مت سمجھائیں, ہمیں مت بتائیں کہ ہماری آئینی حدود کیا ہے, بلکہ آپ اپنی آئینی حدود میں رہیں اور آپ اپنی آئینی حدود میں رہتے ہوئے کام کریں. یہ آرمی چیف کی جانب سے اس پیغام کے اندر کہا گیا ہے. دوسری جانب شام کے وقت صدر آصف علی زرداری کی جانب سے جو پارٹی پوزیشن ہے اس سے عہدہ ان کے پاس اس کا عہدہ بھی موجود تھا, لیکن انہوں نے صدر بننے کے بعد اب اس سے استعفیٰ دے دیا ہے کہ کیونکہ جب بھی کوئی سرکاری پوزیشن آتی ہے کسی بھی شخص کے پاس, تو جو پارٹی پوزیشن ہوتی ہے یا باقی کوئی اور اس کے پاس پوزیشن ہوتی ہے بزنس کے حوالے سے, کاروبار کے حوالے سے, اس سے وہ ریزائن کرتا ہے, اس سے وہ استعفیٰ دیتا ہے. تو آج پہلی مرتبہ یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور آصف علی زرداری کی جانب سے جو پارٹی پوزیشن ہے پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین, اس کی جو صدارت ہے وہ آصف زرداری کے پاس تھی. آصف زرداری کے پاس اس عہدے کے اوپر براجمان تھے, اور صدر بننے کے بعد یہ ان کی جانب سے پہلا اسٹیپ لیا گیا ہے اور پہلی ڈیولپمنٹ یہ سامنے آئی ہے, اور انہوں نے استعفیٰ دیا ہے. اور انہوں نے نہ صرف استعفیٰ دیا, انہوں نے بلکہ کراچی کا بھی دورہ کیا, سندھ کا بھی دورہ کیا. اب وہ ایکٹیو ہوتے نظر آتے ہیں, اور ایکٹیو ہونے کا مقصد یہ ہے کہ اب وہ بھی اپنے آپ کو اسرٹ کریں. اور شہباز شریف اپنی سیاست کرنے میں مصروف ہیں,
نواز شریف اپنی سیاست کرنے میں مصروف ہے، اسی لیے آصف زرداری نے بھی فیصلہ کیا کہ وہ بھی میدان میں آئیں، اور عمران خان تو آلریڈی سیاست کرنے میں مصروف ہیں، اور یہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات، عمران خان کے ساتھ ڈیل، عمران خان کے ساتھ بات چیت، عمران خان کے ساتھ ڈائلاگ، اس کی بات چیت ابھی بھی ہو رہی ہے، اور یہ اب کوئی زیادہ دور کی بات نہیں ہے کہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات، ڈائلاگ، ٹیبل ٹاک وغیرہ سب کچھ کامیاب ہو جائے اور عمران خان کی رہائی ممکن ہو سکے۔